بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے ذات راہ فراہم کرو کہ بہترین ذات راہ تقویٰ ہے. دعائیں اس میں آسان. یہ وہ آیات قرآنی ہیں جن کو سید اجل سید خان شیرازی نے کتاب کلمہ طیب میں نقل کیا ہے کہ اس میں عظم لفظ اللہ سے شروع اور لفظ دعا پر ختم ہوتا ہے. اس قسم کے حروف بلا نقطہ کی اور اس پر اعراب لگائے جائیں یا نہ لگائے جائیں اس کی قرآن میں کوئی فرق نہیں پڑتا, اور وہ قرآن کریم کی پانچ سورتوں کی پانچ آیتوں میں موجود ہے, اور وہ سورہ بقرہ آیت نمبر 255, سورہ آل عمران آیت نمبر 2-3, سورہ نساء آیت نمبر 87, سورہ طہٰ آیت نمبر 8 اور سورہ تغابن آیت نمبر 13 ہے. شیخ مغربی کا فرمان ہے کہ جو شخص ان آیات کی روزانہ 11 مرتبہ پڑھنے کو اپنا وظیفہ بنا لے تو اس کی ہر فلی و جزی مشکل بہت جلد آسان ہو جائے گی, اور وہ پانچ آیات یہ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم. اللہ وہ ہے کہ نہیں کوئی معبود مگر وہ جو زندہ و قائم ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. اللہ وہ ہے کہ نہیں کوئی معبود مگر وہ جو زندہ و قائم ہے, اس نے تم پر نازل کی ہے کتاب برحق جو تصدیق کرتی ہے اپنے سے پہلی کتابوں کی, اور اس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے توریت و انجیل نازل کی, اور اسی نے یہ قرآن اتارا ہے. اللہ لا الہ الا ہو لیجمعنکم الى یوم القیامة لا غیب فیہ ومن اصدق من اللہ حدیثا. اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنى. اللہ لا الہ الا ہو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. اللہ وہ ہے کہ نہیں کوئی معبود مگر وہ جو ضرور تم سب کو قیامت کے دن اکٹھا کرے گا, اس میں شک نہیں, اور کون ہے اللہ سے زیادہ سچا بات کہنے میں. اللہ وہ ہے کہ نہیں کوئی معبود مگر وہ, اسی کے لیے ہیں اچھے اچھے نام. اللہ وہ ہے کہ نہیں کوئی معبود مگر وہ, اور مومن لوگ تو اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں.